شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمد للہ رب العالمین واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان سیدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه اجمعین وبعد۔ دین اسلام، حقیقی اسلام اللہ تعالی کی اطاعت و فرمان برداری، محبت الہی، رسول الله صلى الله عليه وسلم اقتداء بيربي، حسن خلق، خشوع وخضوع، نیک سیرت، لوگوں سے معاملات کرتے وقت خندہ پیشانی سے پیش آنے، تمام مخلوق کے ساتھ شفقت و رحمت سے پیش آنے، تعمیر و ترقی اور تہذیب و تمدن کا نام ہے۔ اسلام ایک ضابطہ حیات کا نام ہے جسے اس کے پیروکار اپنی تمام تر حرکات و سکنات اور اقوال و افعال میں پیش نظر رکھتے ہیں۔ دین اسلام دین کے ذریعے اپنی اور دوسروں کی اصلاح کرنے اور کائنات کی تعمیر کی دعوت دیتا ہے، دین کے نام پر کائنات کو تباہ و برباد کرنے کی دعوت نہیں دیتا۔ دین اسلام ساری دنیا میں رحمت، امن و امان اور سلامتی کی دعوت دیتا ہے۔ ارشاد باری ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اور ہم نے آپ کو تمام جہاں والوں کے لیے رحمت بنا کر ہی بھیجا ہے۔ جبریل علیہ السلام نے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے محمد مجھے اسلام کے بارے میں بتائیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام یہ ہے کہ تو اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد اللہ کے رسول ہیں، اور تو نماز قائم کرے اور زکاة ادا کرے اور رمضان کے روزے رکھے، اور اگر تو استطاعت رکھے تو بیت اللہ کا حج کرے۔ مذکورہ بالا حدیث جبریل میں مذکور ارکان اسلام میں غور و فکر کرنے والا شخص اس حقیقت کا ادراک کر لیتا ہے کہ یہ ارکان اسلام ایک کامل شخصیت کی تعمیر سازی میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ انسان جب یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے اور سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں، تو وہ اس گواہی کو عمل جامع پہنانے اور اللہ رب العزت کی اطاعت و فرمان برداری کے لیے کوشش کرتا ہے، اس کی اوامر کی پابندی کرتا ہے، اس کی منع کردہ چیزوں سے اجتناب کرتا ہے، اس کی حدود کی پاسداری کرتا ہے، اپنے فرض میں کوتاہی نہیں کرتا اور اپنی ذات کے لیے کسی بھی ناحق چیز کا مطالبہ نہیں کرتا۔ اور جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے ساتھ شفقت و رحمت، تواضع و انکساری اور نرمی سے پیش آتے تھے، وہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کرتے ہوئے اسی طرح لوگوں سے پیش آنے کی کوشش کرتا ہے۔ بے شک نماز اسلام کا سب سے بڑا اور اہم رکن ہے جس کے ثمرات برائی اور بے حیائی سے رکنے اور دین حق پر ثابت قدم رہنے کی صورت میں بندے کو حاصل ہوتے ہیں، اور ایک مسلمان اپنی ذات کے ساتھ برسکون اور معاشرے کے ساتھ امن و امان کی زندگی گزارتا ہے۔ ارشاد باری ہے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَى عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مَا تَصْنَعُونَ، اور نماز قائم کرے، یقینا نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، بے شک اللہ کا ذکر بہت بڑی چیز ہے، تم جو کچھ کر رہے ہو اس سے اللہ خبردار ہے۔ زکاة کی ادائیگی میں جو ایمانی اور انسانی پہلوؤں ہیں وہ کسی پر مخفی نہیں، بے شک زکاة انسانی نفس کی تربیت کرتی ہے تاکہ وہ مادیات میں ہی غرق نہ ہو جائے۔ اس کے ذریعے انسان اس حقیقت کو پا لیتا ہے کہ مال ایک وسیلہ ہے، غایت و مقصد نہیں، اور اسی طرح یہ باہمی تعاون، رحم دلی اور دوسروں کا احساس کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ مسلم معاشرے میں انانیت اور منفی رجحانات نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ ہمارا دین ایثار و قربانی، جود و سخا کا دین ہے، ذاتی منفعت، بخل اور کنجوسی کا دین نہیں ہے۔ مومن سخی اور فراخ دل ہوتا ہے۔ اللہ تعالی انصار مدینہ کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. اور ان کے لیے جنہوں نے اس گھر میں یعنی مدینہ اور ایمان میں ان سے پہلے جگہ بنا لی ہے اور اپنی طرف ہجرت کر کے آنے والوں سے محبت کرتے اور مہاجرین کو جو کچھ دے دیا جائے اس سے وہ اپنے دلوں میں کوئی تنگی نہیں رکھتے بلکہ خود اپنے اوپر انہیں ترجیح دیتے ہیں گو خود کو کتنی ہی سخت حاجت ہو. بات یہ ہے کہ جو بھی اپنے نفس کے بخل سے بچایا گیا وہی کامیاب اور بامراد ہے. اسی طرح روزہ بھی خوف خدا کو ہمیشہ بیش نظر رکھنے کے ذریعے ایک مسلمان کے اخلاق کی اصلاح کرتا ہے اور اسے صبر، تحمل و برداشت اور اپنے نفس کو ہر اس چیز سے دور رکھنے کا عادی بنا دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب بنے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور روزہ ڈھال ہے، پس جب تم میں سے کوئی شخص روزہ دار ہو تو وہ نہ تو فحش کلامی کرے اور نہ ہی شور و غل کرے. اگر کوئی شخص اس کو گالی دے یا اس سے جھگڑا کرے تو وہ کہہ دے کہ میں روزہ دار ہوں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے جھوٹی بات کہنے اور اس پر عمل کرنے کو ترک نہ کیا تو اس کے کھانے پینے چھوڑنے کی اللہ تعالیٰ کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اور اسی طرح حج بھی مناسک حج کی ادائیگی سے قبل، اس کے دوران اور اس کے بعد ایک اخلاقی طرز عمل کی پابندی کا نام ہے. ارشاد باری ہے الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. حج کے مہینے مقرر ہیں، اس لیے جو شخص ان میں حج لازم کر لے وہ اپنی بیوی سے میل ملاپ کرنے، گناہ کرنے اور لڑائی جھگڑے کرنے سے بچتا رہے. تم جو نیکی کرو گے اس سے اللہ تعالیٰ بے خبر ہے، اور اپنے ساتھ سفر خرچ لے لیا کرو، سب سے بہتر توشہ اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے، اور اے عقل مندو مجھ سے ڈرتے رہا کرو. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ جس نے اللہ تعالیٰ کے لیے حج کیا اور اس کے دوران اپنی بیوی سے میل ملاپ نہ کیا اور نہ ہی کوئی گناہ کیا تو اس دن کی طرح واپس لوٹا جس دن اس کی ماں نے اسے جنم دیا تھا. اس طرح ارکان اسلام کے ہر رکن کے اثرات اور ثمرات ہیں جو معاشرے کے لیے بھلائی اور امن و امان کا باعث بنتے ہیں. بے شک جو شخص ہمارے دین میں غور و فکر کرتا ہے وہ اس حقیقت تک رسائی حاصل کر لیتا ہے کہ یہ دین مکارم اخلاق کا حامل ہے، اور اس کا پیغام انہی مکارم اخلاق کو بیائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے آیا ہے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں مکارم اخلاق کو بیائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے مبعوث کیا گیا ہے. اس لیے جہاں بھی صدق و وفا، امانت، نیکی، صلہ رحمی، جود و کرم، باہمی مدد، عزت و وقار، مروت، لوگوں سے تکلیف کو دور کرنا، محتاج کی مدد کرنا، ضرورت مند کی ضرورت پوری کرنا، تکلیفوں میں مبتلا افراد سے تکلیفیں دور کرنا اور جانوروں کے ساتھ نرمی و شفقت کرنا جیسے اخلاق و صفات پائی جائیں گی وہی حقیقی اسلام اور اس کا پیغام اور مقصد ہوگا. بے شک اسلام کی حقیقت کو سمجھنا، آسانی و نرمی پر مبنی اس کے پیغام کے اسرار و رموز کو جاننا، اس کے اعلیٰ مقاصد اور غرض و غایات سے واقف ہونا اور ان کو وقت کے تقاضوں کے مطابق نافذ کرنا، یہ سب موجودہ چیلنجز کا سامنا کرنے، انتہا پسند اور دہشت گرد جماعتوں کی سرکش کو لگام دینے، انتہا پسند فکر کا محاصرہ کرنے، جمود، تنگ نظری اور غلط فہم کے حصار کو توڑنے
اور اس تنگ نظری سے نکل کر ایسے وسیع و عریض عالم میں آنے کے لیے انتہائی ضروری ہے جہاں عقل و شعور اور بصیرت میں بختگی بھی نسبتاً زیادہ ہو، اور وہ جگہ انسانی و ملکی مفادات کے حصول اور ان اعلیٰ انسانی اقدار کو عام کرنے کے لیے زیادہ موزوں ہو، جو ساری انسانیت کے لیے سعادت مندی، امن و سلامتی اور استحکام کا باعث بنتی ہیں۔ سب سے اہم فرض اور ذمہ داری جو ہر مسلمان کو سر انجام دینی چاہیے وہ یہ ہے کہ وہ تمام لوگوں کے سامنے دین اسلام کی عظمت کے پہلوؤں واضح کرے، تاکہ ساری دنیا کو علم ہو جائے کہ اسلام امن و سلامتی کا دین ہے، امن و سلامتی کی دعوت دیتا ہے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ سلام اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے، ارشاد باری ہے: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام، الله وہی تو ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، سب کا بچہ، نہایت مقدس، سلامت رکھنے والا۔ اسلام میں ایک دوسرے سے ملاقات کے وقت کہے جانے والا لفظ بھی سلام ہے، ارشاد باری ہے: ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا، اور جو تم سے السلام علیکم کہے تم اسے یہ نہ کہہ دو کہ تو ایمان والا نہیں۔ اور جنت میں اہل جنت کا ایک دوسرے سے ملاقات کے وقت کہے جانے والا لفظ بھی سلام ہے، ارشاد باری ہے: وَالْمَلَائِكَةُ يَدْخُلُونَ عَلَيْهِمْ مِنْ كُلِّ بَابٍ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ بِمَا صَبَرْتُمْ فَنِعْمَ عُقْبَى الدَّارِ، اور ان کے پاس فرشتے ہر دروازے سے آئیں گے، کہیں گے کہ تم پر سلامتی ہو، صبر کے بدلے آخرت کا گھر کتنا اچھا ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد یہ دعا مانگتے تھے کہ اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام، اے اللہ تو سلامتی والا ہے اور تیری طرف سے ہی سلامتی ہے، اے عزت و جلال کے مالک تو ہر عیب سے پاک ہے۔ دین اسلام انسان کی عزت و ناموس کی حفاظت کرتا ہے، اسے غیبت، چغلی، باہمی حسد و بغض سے باز رکھتا ہے، کسی کو حقیر سمجھنے اور کسی بھی صورت میں تکلیف اور اذیت پہنچانے سے روکتا ہے، خواہ وہ تکلیف اور اذیت قول یا فعل کی شکل میں ہو، اشارتاً یا صراحتاً ہو۔ ارشاد باری ہے: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون۔ اے ایمان والو، مرد دوسرے مردوں کا مذاق نہ اڑائیں، ممکن ہے کہ یہ ان سے بہتر ہو، اور نہ عورتیں عورتوں کا مذاق اڑائیں، ممکن ہے کہ یہ ان سے بہتر ہوں، اور آپس میں ایک دوسرے کو عیب نہ لگاؤ، اور نہ کسی کو برے لقب دو، ایمان کے بعد فسق برا نام ہے، اور جو توبہ نہ کریں وہی ظالم لوگ ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جس نے اپنے بھائی کی طرف کسی ہتھیار کے ساتھ اشارہ کیا تو فرشتے اس پر لعنت بھیجتے رہتے ہیں یہاں تک کہ وہ اس کو نیچے رکھ دے، اگرچہ وہ اس کا سگا بھائی ہی ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے پر نشان ڈالنے اور چہرے پر مارنے سے منع فرمایا ہے، اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جانور دیکھا جس کے چہرے پر داغ کر نشان ڈالے گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اللہ تعالی نشان ڈالنے والے پر لعنت کرے۔ اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک ایسی عورت کے بارے میں سوال کیا گیا جو دن کو روزے رکھتی ہے اور رات قیام میں گزار دیتی ہے مگر وہ اپنے پڑوس کو اذیت پہنچاتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: وہ جہنمی ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے پڑوسی کو اذیت نہ پہنچائے، اور جو شخص اللہ تعالیٰ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے وہ مہمان کی عزت و تکریم کرے، اور جو شخص اللہ تعالیٰ اور روز آخرت پر ایمان رکھتا ہے
وہ اچھی بات کہے یا خاموش رہے. برادران اسلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نرمی و سہولت پر مبنی اسلامی تعلیمات، عمدہ اخلاقی اور اعلی انسانی اقدار کو اپنے اصحاب کے دلوں میں بختہ کر دیا تھا، یہاں تک کہ وہ تعلیمات اور اخلاق ایک ضابطۂ حیات کی شکل اختیار کر گئے تھے، جس کے مطابق وہ زندگی بسر کرتے اور لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہتے. حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے سامنے کھڑے ہو کر بڑے عمدہ انداز اور خوبصورت الفاظ میں چند ان ہی اقدار اور اخلاقیات کو بیان کیا. انہوں نے کہا، اے بادشاہ، ہم جاہل لوگ تھے، بتوں کی پوجا کیا کرتے، مردار کھایا کرتے اور بدکاریاں کیا کرتے، رشتہ داروں کے ساتھ قطع تعلقی کرتے، پڑوسیوں کے ساتھ برا سلوک کرتے، ہم میں سے طاقتور غریب کو کھا جاتا کرتا. ہمارا یہ حال تھا کہ اللہ تعالی نے ہماری طرف ہم میں سے ایک ایسا رسول بھیجا جس کے نسب کو بھی ہم جانتے ہیں، جس کی صداقت، امانت اور عفت سے بھی ہم اچھی طرح آگاہ ہیں. اس نے ہمیں اللہ تعالی پر ایمان لانے کی دعوت دی کہ ہم اس کو وحدہ لا شریک مانیں اور اسی کی عبادت کریں، اور وہ بت اور بتھر جن کی پوجا ہم اور ہمارے آبا و اجداد کیا کرتے تھے، ان کی بندگی کا توق اپنی گردن سے اتار پھینکیں. اس نے ہمیں حکم دیا کہ ہم سچ بولیں، امانت میں خیانت نہ کریں، صلہ رحمی کریں، ہمسایوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیں، برے کاموں اور خون ریزیوں سے باز رہیں. اس نے ہمیں فسق و فجور، جھوٹ بولنے، یتیموں کا مال کھانے اور پاک دامن عورتوں پر جھوٹی تہمت لگانے سے منع کیا، اور ہمیں حکم دیا کہ ہم صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، کسی چیز کو اس کے ساتھ شریک نہ بنائیں. اور نیز اس نے ہمیں نماز پڑھنے، روزہ رکھنے اور زکاۃ ادا کرنے کا حکم دیا. حقیقی مسلمان جھوٹ نہیں بولتا، ملاوٹ نہیں کرتا، خیانت نہیں کرتا. حقیقی مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے لوگ محفوظ رہیں، اور حقیقی مومن وہ ہے جس سے لوگ اپنی جان و مال اور عزت و ناموس کے بارے میں بے خوف رہیں. حقیقی مسلمان وہ ہے جس کے کردار سے اسلام کے اخلاق ظاہر ہو رہے ہوں، اور وہ لوگوں کے لیے صرف بھلائی اور خیر کا باعث بنتا ہو. اگر ہم حقیقی مسلمان کی ایک جامع اور معنی تعریف کرنا چاہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تعریف سے زیادہ جامع اور بہتر کوئی تعریف نہیں ہو سکتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں مومن کے بارے میں خبر نہ دوں؟ مومن وہ ہے جس سے لوگ اپنے اموال اور جانوں کے بارے میں بے خوف ہوں، اور مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے لوگ محفوظ ہوں، اور مجاہد وہ ہے جس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرمان برداری میں اپنے نفس سے جہاد کیا، اور مہاجر وہ ہے جس نے غلط کام اور گناہ چھوڑ دیے. اسلام کا پیغام انسانیت، حکمت، رواداری، رحمت اور فراخ دلی کا پیغام ہے. یہ اتحاد و یکجہتی کا پیغام ہے، فرقہ واریت اور امت کا شیرازہ بکھیرنے کا پیغام نہیں ہے. اسلام سراسر عدل و انصاف، رحمت، رواداری، نرمی و آسانی اور انسانیت کا نام ہے. ہر وہ چیز جو ان اعلیٰ معانی کا تحقق کا باعث بنتی ہے وہ حقیقی اسلام ہے، اور جو چیز ان معانی سے متصادم ہے وہ در حقیقت اسلام، اس کی غرض و غایت اور اس کے مقاصد سے متصادم ہے. اے اللہ، ہمیں اعلیٰ اخلاق کی توفیق عطا فرما، اور عالم اسلام کے تمام ممالک، خاص طور پر مصر، اس کی عوام، اس کے جوانوں اور اس کی فوج کی حفاظت فرما، اور ان کو ہر برائی اور شر سے محفوظ رکھ. آمین.